چیف جسٹس پاکستان کی شاہ جمال دربار پر حاضری جسٹس ثاقب نثار نے دربار پر فاتحانی کی، ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ بات کر لیتے ہیں عاقب تنویر سے۔ عاقب اپ ڈیٹ کیجیے گا، عاقب سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں چیف جسٹس پاکستان جو پہنچے ہیں شاہ جمال دربار پر، وہاں پر انہوں نے حاضری دی ہے اور چیف جسٹس ثاقب نثار نے دربار پر پہنچ کر فاتحہ خوانی بھی کی اور وہاں پر لوگوں سے ملاقاتیں بھی کیں، اور ایسے میں ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی گئی ہے۔ چیف جسٹس ثاقب نثار جو پہنچے ہیں شاہ جمال دربار پر، وہاں پر انہوں نے حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور چیف جسٹس ثاقب نثار نے دربار پر فاتحہ خوانی بھی کی اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی گئی۔